جی اگلا سوال ہے، ساتھی پوچھتے ہیں کہ شیخ صاحب، ہمارے معاشرے میں ایسا ہو رہا ہے کہ اگر کوئی اماس پونم وغیرہ کے موقع پر، یعنی پوچھنے کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے یعنی افواہ پھیلی ہوئی ہے ہمارے علاقے میں کہ اماس اور پونم وغیرہ پر کوئی اگر پھانسی ڈال کر یا خودکشی کر کر مسلم یا غیر مسلم مر جاتا ہے تو یہ عقیدہ پیدا کر دیا گیا ہے کہ وہ شیطان بن کر کسی کے اوپر سوار ہو جاتا ہے، یعنی نہیں نہیں شاید نہیں گھومتا ہے خالص سر، خالص ہندوانہ رسم ہے، اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے جی، یعنی چاہے مسلمان ہو غیر چاہے مسلم ہو، مسلمان ہے یا غیر مسلم ہو، ایسے لوگوں کو دھوکہ دیں گے، ہو سکتا ہے کہ شیطان آ کر یعنی کے اس کی تاک، روحیں وغیرہ، گھومنا وغیرہ کوئی نہیں نہیں ہے، کچھ نہیں، یہ بالکل غیر شرعی چیزیں ہیں،